बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे। खूबसूरत और ठंडी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। आज तो यकीनन अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए हमें कि हल्की हल्की बरसात थी, बूंदाबांदी थी, क्योंकि काफ़ी दिनों से हम ये दुआ कर रहे थे। खुश्क सर्दी पड़ रही है, बीमारी जिसकी वजह से काफ़ी हो रही हैं, तो अल्लाह पाक जो है वो ये रहमत नाजिल करे और बरसात का मौसम हो ताकि ये बीमारियाँ कुछ कम हों। तो यकीनन हमें आज ये भी शुक्र अदा करना है। और हमेशा जो मैं कहती हूँ कि जब आप दिन का आगाज़ करते हैं तो भी आपने अल्लाह का शुक्र अदा करना है। देखिए, रूटीन जितनी पॉजिटिव होगी, जितने अच्छे तरीके से आप दिन का आगाज़ करेंगे, ट्रस्ट मी, बिलीव मी, आपके पूरे दिन की रूटीन जो है वो उसी तरह से खूबसूरत होती चली जाएगी। अगर मैं अपनी बात करूं तो कभी ना कभी हम खुद से ये शिकवा शिकायत, ये गिला करते हैं, ये बात अपने आप से भी ये सवाल करते हैं, हमें सुकून क्यों नहीं मिल रहा। सब कुछ ठीक तो है लेकिन फिर भी एक अजीब सी रूह को बेसुकूनी सी है, वक्त में बरकत नहीं हो पा रही। इतना कमाते हैं लेकिन रिस्क में बरकत नहीं है, कहीं पूरी नहीं पड़ रही है। तो ये कैसे, ये सवाल, इस सवाल का जवाब जो है वो यकीनन हमारे पास ही है और हम अच्छे तरीके से इसका जवाब ढूंढ भी सकते हैं और इस तमाम सिचुएशन को हल भी कर सकते हैं। बहुत आसान है। अल्लाह पाक का शुक्र अदा कीजिए, एक अच्छी सोच, अच्छी नीयत से दिन का आगाज़ कीजिए। देखिएगा ये सारे सवाल जो आज हम खुद से करते हैं, इनके जवाब हमें मिल जाएंगे। इसी खूबसूरत बात के साथ प्रोग्राम का आगाज़ भी करते हैं। हमेशा आपने देखा होगा हमारे प्रोग्राम में सच सवेरा में बहुत ही एक तो अहम टॉपिक्स का इंतखाब होता है, बड़ी वैलिड पॉइंट्स को हाईलाइट किया जाता है और फिर पैनल इतना खूबसूरत सेलेक्ट किया जाता है कि जो टॉपिक के साथ जो है वो पूरी ईमानदारी के साथ उस पर डिस्कशन करते हैं और वैलिड पॉइंट्स जो है वो सामने रखते हैं। आज के टॉपिक की मैं बात करूँ, आज कोई फर्स्ट टॉपिक कोई ऐसे ख़ास किसी स्पेसिफिक इशू पे नहीं है, बल्कि एक खुशी का मौका है अगर मैं कहूँ तो। देखिए, जब अगर मैं एक घर की बात करूँ ना, एक छोटा सा बच्चा जब वो स्कूल जाता है और अगर वो कोई छोटी सी चीज़ भी अचीव करता है ना, अगर उसे टीचर शाबाश देती है, चॉकलेट देती है, वो घर आके बताता है आज टीचर ने मुझे शाबाशी दी है और इनाम के तौर पे ना मुझे चॉकलेट या टॉफ़ी दी है। तो वो पूरे घर में वो एक खुशी का समा होता है कि हाँ भाई, हमारे बच्चे की टीचर के साथ बड़ी लग रही है, हमारा बच्चा जो है वो कामयाब हो रहा है और जो भी काम टीचर से दे रही है वो उसे मुकम्मल कर रहे हैं और टीचर भी रिगार्ड कर रही है। तो आज हमारे साथ हमारी दो प्यारी प्यारी बच्चियां मौजूद हैं और बच्चियों की जब बात करते हैं, बेटियों की बात करती हैं, तो होती ही रहमत है। और अगर रहमत जो है वो साथ साथ माँ बाप की खुशी में वो बचपन से ही, शुरू से ही, आगाज़ से ही वो उनकी खुशियों को दुबाला करना शुरू कर दें, तो क्या ही बात है। इस रहमत से तो घर में और रौनकें जो है वो शुरू हो जाती हैं। तो जनाब, आज की जो हमारी गेस्ट हैं, हमारी प्यारी सी बच्ची हैं, ये ना सिर्फ तालीम हासिल कर रही हैं, ना सिर्फ अपने लिए अपने आप को संवार रही है, बल्कि अपने आने वाली ना सिर्फ ज़िंदगी को संवार रही है, बल्कि अभी से अगर मैं बात करूं तो उन्होंने ना सिर्फ अपने माँ बाप का सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद किया है, ना सिर्फ अपने इदारे का सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद किया, बल्कि अगर मैं बात करूं अपने मुल्क पाकिस्तान की, तो यकीनन मुल्क पाकिस्तान का नाम भी उन्होंने रोशन किया है। देखिए, जब मैंने एग्जांपल दी ना कि बच्चा जो है वो अगर कोई चीज़ अचीव करता है, टीचर उसे खुशी से कुछ देती है, तो पूरे घर में एक रौनक होती है। तो अगर ये बच्चे हैं जो ना सिर्फ अपने इदारे, अपने किसी भी एक स्पेसिफिक जोन में रहते हुए या सिर्फ अपने मुल्क में रहते हुए नहीं, बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे जब उन्होंने अपना, अपने वालिदैन का, अपने इदारे का और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट अपने मुल्क का नाम रोशन किया हो, तो क्या ही बात है। तो ऐसी बेटियों को, ऐसी बच्चियों को यकीनन सराहना, उनकी हौसला अफजाई करना, उन्हें मज़ीद अप्रिशिएट करना, उन्हें प्रमोट करना मेरी, आपकी, हम सब की ज़िम्मेदारी। और सच टीवी को तो आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि अपनी ज़िम्मेदारी को बाखूबी तरीके से समझता है और सरअंजाम भी देता है। और ऐसे खुशी के मौके हों, ऐसी अहम चीज़ें हों, तो वो हमेशा आप लोगों के साथ जो है वो डिस्कस करता है, आप लोगों के सामने रखता है। अगर आपके माइंड में कुछ सवाल हों तो आप उस पर आप ख़ुद भी सोचें, हमें भी अपनी फीडबैक से आगाह करते रहिए कीजिए। मेहमानों की तरफ आती हूँ। होनहार तलबात हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने नासा का अवार्ड, अमेरिका की मैं बात करूँ, अमेरिका जैसे कंट्री की जब हम बात करते हैं, बहुत सारे बच्चों की ख्वाहिश है, बहुत सारे लोगों की, नौजवानों की ख्वाहिश है कि वहाँ पर जाएँ, वहाँ स्टडी करें, वहाँ पे काम करें, लेकिन वहाँ जाके, वहाँ के लोगों में जाके, उन बच्चों से कंपटीशन करके अवार्ड अपने नाम करना,
یہ ہوتی ہے کامیابی اور یہ ہوتی ہے سب سے بڑی بات. تو جناب یہ کامیابی حاصل کرنے والی دو پیاری پیاری بچیاں ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں جی وفا حیدر. السلام علیکم وفا. وعلیکم کیسی ہیں السلام. آپ؟ ٹھیک ٹھاک. سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو تھینک یو. اس اتنی بڑی اچیومنٹ کے لیے, اس اتنی بڑی کامیابی کے لیے, نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے ملک کے لیے بھی, بلکہ ملک پاکستان کا بھی نام روشن کیا. تو بہت بہت مبارک ہو. ان کے ساتھ اگلی ہماری پیاری بچی جو موجود ہیں فاطمہ ثاقب. السلام علیکم فاطمہ. وعلیکم السلام. بہت بہت مبارک ہو آپ کو. تھینک یو. آپ دونوں بچیوں کا بہت شکریہ. وفا آپ ہی سے آغاز کرتی ہوں. سب سے پہلے تو مجھے بتائیں کامن سا کویسچن جو میں آپ کے اپنے لحاظ سے بھی والدین یا اوور آل اگر میں سوسائٹی کو دیکھوں نا تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کروں گی کہ ہمارے جو بچے ہیں یا عام طور اگر میں لڑکیوں کی بات کروں, ڈاکٹر بننا چاہیں گی, انجینئر بننا چاہیں گی, ٹیچر بننا چاہیں گی, فیشن ڈیزائننگ کی طرف آنا چاہیں گی یا ہماری طرح اینکر بننا چاہیں گی, آپ فزکس کی طرف ہی کیوں آئیں؟ ایکچولی جو میرا آنسر ہے وہ بھی آپ کے کویشچن سے کافی ملتا جلتا ہے. مجھے بچپن سے میری ماما اکثر کہتی تھی کہ تم جو ہو میڈیکل کی فیلڈ میں جانا, تم ڈاکٹر بننا, آرمی میں جانا, آرمی ڈاکٹر بننا. تو مجھے اس بات سے بہت چڑ ہو گئی تھی کیونکہ میں اپنی جن بھی فرینڈ سے پوچھتی تھی کہ تمہارا آگے کیا کرنے کا ارادہ ہے, سو شی آلویز یوز ٹو سے کہ میں میڈیکل میں جاؤں گی. لائک جس بھی لڑکی سے پوچھتی تھی ان کا یہی جواب ہوتا تھا. تو مجھے میڈیکل کی فیلڈ سے بہت چڑ سی ہو گئی تھی. سو آئی وانٹیڈ ٹو ڈو سم تھنگ ڈفرینٹ. تو حالانکہ مجھے میتھ سے اتنا خاص شروع میں لگاؤ نہیں تھا لیکن اب کافی اچھی لگتی ہے. لیکن پھر بھی میں نے میتھس چوز کیا, فزکس کو چوز کیا. سو آئی وانٹیڈ ٹو ڈو سم تھنگ ڈفرینٹ کیونکہ میں بہت پک گئی تھی وہ میڈیکل کا سن کے. ٹپیکل جواب, وہی ٹپیکل فیل کہ کیا بننا ہے بچپن یا بچپن میں سوال کرے بڑے کے کیا بنیں گے, ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بنوں گی یا آرمی میں جاؤں گی. سم تھنگ ڈفرینٹ جو کہ نہ صرف آپ کے لیے بلکہ لوگ بھی آپ کو یاد رکھیں. فاطمہ یہی سوال میرا آپ سے کہ فزکس ہی کیوں, آپ کچھ اور کر سکتی تھی, ڈاکٹر, انجینئر, وکیل, فیشن ڈیزائننگ یا ہماری طرح اینکر بن سکتی ہیں. اچھا میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں, مجھے میڈیکل میں بہت انٹرسٹ ہے. اچھا تو میں میڈیکل کی اسٹوڈنٹ بھی بنوں گی انشاءاللہ. اور فزکس کو چوز کرنے کی بات ہے تو ایک تو بات ہوتی ہے آپ کے اپنے انٹرسٹ کی, مطلب ایک سائڈ انٹرسٹ ساتھ ساتھ چلتا ہے, اور ساتھ فزکس کے ساتھ ایسٹرونومی کی فیلڈ بھی تھی. لائک اٹس لائک مین انٹرسٹ ایسٹرونومی تھی کیونکہ اس میں بہت زیادہ انٹرسٹ ہے. یعنی کہ مطلب یونیورس کی مسٹریز کو سالو کرنا, مطلب یونیورس کی مسٹریز کو مطلب سالو کرنا, آپ دیکھو مطلب جو آپ دیکھ رہے ہو وہ اصل میں کیسا ہے, ساری ان کو ڈسکور کرنا. لائک بہت انٹرسٹنگ فیلڈ ہے وہ. تو اس لیے بھی میں نے جو ہے نا فزکس اینڈ ایسٹرونومی کو کیا. اور دوسرا یہ کہ آپ کے کچھ ٹیچرز ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بھی آپ کو انٹرسٹ میں ہو جاتا ہے, مطلب آپ کو اس طرح سے سمجھاتے ہیں اس کے کانسیپٹس وغیرہ کہ وہ آپ کا مین فوکس بن جاتا ہے. سو اس وجہ سے بھی میرا اس میں کافی انٹرسٹ ہے. اچھا ایک بچے کی بات کریں نا, وہ اگر بڑی ہو کے کسی فیلڈ میں جائے یا اسے انٹرسٹ ہو تو کہتے ہیں کہ چلے اس نے ٹائم کے ساتھ ساتھ کچھ دیکھا ہے یا کچھ ایکسپیریمنٹس کیے ہیں, لیکن ابھی سے بچپن سے ہی یا ابھی اس عمر میں جہاں ہم کہتے ہیں کہ بچوں کے کھیلنے کودنے کی عمر ہے اور اتنے سیریس سبجیکٹ کا انتخاب ہے, اتنی بڑی اچیومنٹ, تو یہ سلسلہ یہ کیا بچپن سے کوئی شوق یا اگر آج کی زبان میں کہوں تو پڑھاکو بچی تھی؟ شاید مطلب اس میں پیرنٹس کا بھی رول آتا ہے. مطلب وہ بچپن سے مطلب پاپا مجھ سے ایسے بات کرتے رہتے ہیں مطلب اس طرح ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے اور اس طرح سے نا, تو اس وجہ سے مطلب میں اور میرے بہن بھائی ہم سب میں ہی مطلب اس حوالے سے بہت انٹرسٹ ہے اس طرح کی فیلڈس. گریٹ, یعنی گھر سے ایک انوائرمنٹ بھی ایسا ملا. وفا آپ مجھے بتاؤ, آپ مجھے اپنے پیرنٹس کا بتائیں, جیسے انہوں نے کہا کہ ان کے بابا یا والدین انہیں فورس کرتے رہتے یا ٹیکنیکل لینگویج یوز کرتے رہتے تو ان کا انٹرسٹ ڈیولپ ہوا. آپ کے پیرنٹس کو شوق تھا کہ فزکس کی طرف آئے یا وہی جو والدین کا ہوتا ہے ڈاکٹر بنے گی, انجینئر بنے گی, ہماری بیٹی بڑی ہوگی آرمی میں جائے گی؟ میری ماما مجھے شروع سے کہتی تھی, لیکن میرے بابا نے ہمیشہ مجھے لائک فاطمہ کی طرح جو ہے ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف زیادہ فوکس کیا. اور میرا اپنا بھی بہت زیادہ شوق تھا, مجھے لائک ٹیکسٹ بک سے میں ہمیشہ دور بھاگتی تھی. آئی آلویز وانٹیڈ یو نو, مجھے پریکٹیکل ایجوکیشن میں بہت زیادہ انٹرسٹ تھا. سو دیٹس وائی مجھے بچپن سے ہی شوق تھا. بچپن سے, اچھا ماشاء اللہ بچپن سے. ناظرین یہاں میں ضرور ایک بات کرنا چاہوں گی, بلکہ پیرنٹس کے لیے بھی ہے, ٹیچرس کے لیے بھی ہے, کہ جب بچہ آپ کا جو ہم کہتے ہیں نا پہلے جو 5 سے 7 سال کی عمر ہوتی ہے وہیں پہ بچے کا جو انٹرسٹ ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اب والدین نے اور ٹیچر نے تب ان چیزوں کو پک کرنا ہے کہ بچے کا انٹرسٹ کس چیز میں ہے اور مزید اسے کیسے پالش کیا جائے, کیسے نکھارا جائے. انفارچونیٹلی ہمارے والدین آج کل کہتے ہیں ابھی تو چھوٹا بچہ ہے, بڑا ہوگا تو پھر دیکھا جائے گا اس نے کس فیلڈ میں جانا ہے, کیسے اس پہ توجہ دینی ہے, کس اسکول, کس کالج یا کس یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروانا ہے. تو اس چیز پہ لازماً آپ فوکس کریں. جیسے وفا اور فاطمہ جیسی بچیاں اگر ہمارے ساتھ آج موجود ہیں تو وجہ ان کا ایک کریڈٹ تو والدین کو بھی جاتا ہے کہ ان کے والدین نے توجہ کی, انہوں نے دیکھا, انہوں نے فورسفلی نہیں کہا کہ آپ ڈاکٹر بنیں, انجینئر بنیں یا وکیل کی طرف آپ نے جانا ہے, بلکہ انہوں نے ساتھ ساتھ ان کے انٹرسٹ کو بھی مد نظر رکھا
تو یہ ایک بہت بڑا سوال والدین سے بھی ہے کہ کیا آپ اپنے بچوں پہ فوکس کیے ہوئے ہیں, توجہ دے رہے ہیں کہ ان کا بچہ کس چیز میں انٹرسٹ لے رہا ہے. تو یہ آج کا یہ ہمارا جو سیگمنٹ ہے, یہ پروگرام ہے اسپیشلی والدین کے لیے تو بڑا ہی جو ہے نا مفید ثابت ہونے والا ہے کہ وہ اپنے بچوں پہ کیسے توجہ دے سکتے ہیں. مقابلے کی طرف آتے ہیں, جس مقابلے کو مد نظر رکھ کے آپ نے ماشاء اللہ سے ایوارڈ اپنے نام کیا ہے. وفا بتائیے گا کہ اس مقابلے کی تیاری کا سلسلہ کیسے شروع ہوا؟ پہلے تو میں نے اس ٹیسٹ کو ایز اے مذاق لیا, ایز اے جوک لیا کہ ہاں کیسے ہو سکتا ہے. جی بالکل. اس کے ایکچولی 2 راؤنڈ تھے, ایک پریلیمنری راؤنڈ تھا اور ایک جو ہے گلوبل فائنل تھا. تو کالج نے انٹروڈیوس کرایا, میں نے کہا چلو اپلائی کر لیتے, ماما نے بھی کہا اپلائی کر ہی لیں, تو میں نے کر لیا اپلائی. لیٹس ٹرائی. تو میں نے جو فرسٹ راؤنڈ تھا اس میں نے کوئی خاص تیاری نہیں کی تھی, اس کو میں نے ایسے ہی دے دیا مذاق میں لیا کہ اوکے فائن. پھر جب بعد میں رزلٹ آیا تو میں بھی کوالیفائی ہو گئی, فاطمہ بھی کوالیفائی ہو گئی, میں ماما دونوں حیران پریشان ہے کہ میں نے تیاری بھی نہیں کی تھی پھر کیسے. لیکن پھر گلوبل فائنل کے لیے میں نے تیاری کرنا اسٹارٹ کی تھی, وہ میں نے بیسکلی انٹرنیٹ سے کی تھی اور اپنی ٹیکسٹ بک سے ہی, بس یہ نارمل سی خود ہی. جی اوکے فاطمہ آپ بتائیں. میرا تو یہ تھا کہ مطلب پیس کا جو اسٹاف ہے ہمارا کالج, تو وہ مطلب ان چیزوں میں بہت سپورٹ کرتے ہیں, یعنی کہ انٹرنیشنل کانٹیسٹ ہیلڈ کرواتے رہتے ہیں تاکہ بچوں کو ایسے پلیٹ فارمس ملیں. تو انہوں نے مطلب یہ انٹروڈیوس کروایا, اور وہاں پہ جو اسٹاف تھا بہت موٹیویٹ کرتا ہے مطلب بچوں کو کہ آپ اس میں پارٹیسپیٹ کریں, آپ کو بہت زیادہ اپرچونیٹیز ملیں گی. تو اسی سے میں نے پھر متاثر ہو کے اس میں مطلب لیا تھا. لیکن جس دن ٹیسٹ تھا تو اس دن میرا کورٹ کا وزٹ تھا, میں نے کورٹ کا وزٹ کرنا تھا, اور وہ صحیح ٹینشن تھی نا, تو بالکل مطلب 1 گھنٹے کا ریسٹ تھا, اور میں نے صرف 10 منٹس میں سالو کیا. میں نومیریکل سالو نہیں کر سکی, یعنی جو تھیوریٹیکل کوسچن تھے بس وہ میں نے سالو کیے. اور پھر مطلب لیکن پھر بھی پریلیمنری راؤنڈ میں مطلب ہمارا آنریبل مینشن سرٹیفکیٹ آ گیا, تو اور ہم نے کوالیفائی کر دیا. پھر گلوبل فائنل کے لیے تو اس میں بھی پھر مطلب انٹرنیٹ سے سلیبس وغیرہ دیکھا, اور جہاں سے ڈیفیکلٹی ہوئی ہماری ٹیچر نے بھی کہا ہوا تھا آپ کو جہاں سے ڈیفیکلٹی ہوئی آپ مجھ سے کنسلٹ کیجیے گا. تو پھر اس طرح سے پریپریشن ٹیچرز کی بھی سپورٹ تھی. تو وفا آپ کے ادارے نے ٹیچرز نے سپورٹ کیا تھا ساتھ؟ جی بالکل, ہمیں بیسکلی سپورٹ ہی سب سے پہلے موٹیویٹ ہی ہماری فزکس کی میم نے کیا تھا کہ آپ لوگ اس میں اپلائی کریں. تو ہمارے کالج یعنی انہیں بھروسہ تھا, اعتماد تھا اپنے بچوں پہ, کہ اپنے اسٹوڈنٹس پہ, کہ نہیں کچھ نہ کچھ تو ہے ان میں. جی, اور مزے کی بات یہ کہ تب انہوں نے سب کو کہا تھا کہ آپ لوگ اس میں اپلائی کریں, لیکن تب کسی نے نہیں کیا تھا. تو ہم ٹوٹل صرف 5 گرلز نے اپنے کالج سے اپلائی کیا. تو پھر بعد میں جب رزلٹ آیا تو ہم لوگ کوالیفائی ہو گئے, اور پھر بعد میں سارے ریگریٹ کرنے لگے کہ ہمیں بھی اپلائی کرنا چاہیے تھا. پھر تب میں واز لافنگ, میں نے آپ سب کو کہا تھا آپ کو اپلائی کرنا چاہیے, تو انہوں نے بہت زیادہ موٹیویٹ کیا. صحیح. تو آپ کے کالج سے دیگر جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں کہ اس میں بھی طلبات پارٹیسپیٹ کرتے ہیں؟ جی, میں اس بات کا ریئلی آنیسٹ اپنے کالج کا پیس کالج کا بہت زیادہ گریٹفل ہوں ان کی, کیونکہ وہ اکثر اوقات کراتے رہتے ہیں. ہر دوسرے دن ہمارے واٹس ایپ گروپس میں آ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کانٹیسٹ ہے, یہ کانٹیسٹ ہے, تو کراتے رہتے ہیں. بچے اس میں پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں, اور نہ ہی صرف پارٹیسپیٹ کرتے ہیں بلکہ اکثر ڈسٹنکشنز بھی دیتے رہتے ہیں. ابھی ریسنٹلی ہمارے کالج سے تقریباً 24 جو ہے اسٹوڈنٹس کوالیفائی ہوئے ہیں کیمبرج کی اسکالرشپ کے لیے. تو کراتے رہتے ہیں اکثر, اور بہت موٹیویٹ بھی کرتے ہیں کہ آپ لوگ اپلائی کریں. ایسے اداروں کو تو واقعی سلام پیش کرنا چاہیے جو بچوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں. فاطمہ بتاؤ کہ جب آپ کو پتہ چلا کہ مقابلے کے لیے یا آپ کی ٹیچرز یا آپ تک تو یقیناً بات پہنچی کہ اب آپ کو تو امریکہ جانا ہے اور وہاں اس کنٹری کو جو ہے وہ منتخب کیا گیا, تو والدین کی طرف سے کیا رسپانس تھا, کیا رد عمل, کیا ریئیکشن تھا؟ یہ مطلب وہ بہت زیادہ خوش تھے. سب سے پہلے تو میں نے گروپ میں میسج دیکھا کہ مطلب ان نے مطلب ہمیں بہت زیادہ کانگریچولیٹ کیا ہوا تھا سب نے کہ یہ ہو گیا. تو میں نے اس کو ایسے نہیں لیا, میں گئی تو وہاں پہ پرنسپل نے مجھے بلایا, انہوں نے پرسنلی مجھے جو ہے نا کانگریچولیٹ کیا. سو آئی واز لائک اچھا کچھ سیریس بات ہے, سیریس ہے. تو پھر میں نے گھر جا کے مما اور پاپا کو بتایا. سو لائک دے ور سو ہیپی کہ مطلب میرے فادر ویسے بھی ڈائلائسس پیشنٹ ہیں, تو وہ جو ہے نا ڈائلائسس آئے ہوئے تھے, وہ آرام کرتے, اور میں جا کے بتایا. سو مطلب وہ بہت زیادہ خوش تھے, مطلب انہوں نے بہت محنت کی انہوں نے. اور ٹیچرز وہ بھی بہت زیادہ خوش تھی, مطلب پورے پیس کا اسٹاف جتنا موٹیویٹ کرتا ہے بچوں کو, تو اس طرح کا رزلٹ آیا تو لائک دے ور سو ہیپی. یعنی کہ ایک خوشی کا ماحول تھا, بہت زیادہ خوشی کا ماحول تھا. اس چیز کو دیکھ کے بالکل ذرا سا وہ کنفیوز یا نروس نہیں ہوئی کہ امریکہ جانا پڑے گا, بھائی وہاں کا انوائرمنٹ بھی ڈفرینٹ ہے. وفا آپ مجھے بتاؤ کہ جب پتہ چلا کہ مقابلے کے لیے تو امریکہ جانا پڑے گا, تو گھر والوں کو کیا ریئیکشن تھا؟ وہی خوشی تھی؟ بہت زیادہ. میں نے جب واٹس ایپ پہ میسج دیکھا ابھی میم نے کیا تھا, تو میم ماما دیکھ کے دوسرے کو ہنس رہے ہیں کہ یہ کیا ہے, سیریسلی. پھر میں نے اس کو چھوڑ دیا اس میسج کو. پھر اگلے دن جب ہم اسکول گئے تو مجھے فاطمہ کو ہم دونوں کو سر نے بلایا, انہوں نے ہمیں کانگریچولیٹ کیا, ہمیں موٹیویٹ کیا, لیکن تب بھی میں اتنا خاص سیریس نہیں ہوئی تھی.
लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं लग रहा था कि ये मजाक Like तो नहीं, मजाक कोई है। सपना तो नहीं देख रही है। अच्छा हम लोग अमेरिका तक पहुंचने तक हम लोग सीरियस नहीं थे, हमने कहा जब तक हम वहाँ कदम नहीं पहुंच ना रखते हम जाएं। सीरियस नहीं अच्छा, होते। यानी तब वहां पहुंचने तक भी सीरियस सारे नहीं। इतनी टेंशन में पता नहीं फ्लाइट कैसे गुजरेगी, वहाँ पे कैसे रहेंगे, मतलब ऐसे ना। लेकिन हम लोगों को बस टेंशन नहीं थी, उसके अलावा सबको थी। हमने कहा जब तक हम पहुँच नहीं जाते हमें टेंशन नहीं होनी। अच्छा, हाँ वफा। तो मामा बहुत ज़्यादा खुश हुई। फिर मेरे बाबा यहाँ पे नहीं होते, आउट ऑफ द कंट्री रहते हैं, तो फिर मैंने उनको भी बताया एंड दे आर ऑल सो हैप्पी, क्योंकि मेरे बाबा का और लाइक मेरा अपना मेरी मामा का हम सबका पर्सनली ये ड्रीम था कि मैं हमेशा से लाइक बचपन से बाहर पढ़ना चाहती थी, मेरा बहुत ज़्यादा शौक था। तो जब मैंने उनको बताया तो उनकी खुशी की इंतहा नहीं थी कि लाइक मतलब बचपन से कहती कहती बात मजाक में तुमने सच कर दी। देख लो भाई, कोई कहते हैं कोई कबूलियत की खड़ी थी, कोई वक्त था कबूलियत का, तो वो बात कबूल हो गई और मामा ने सेम ही बात की हाँ थी। वफा जो है वो अमेरिका पहुंच गई। अच्छा, अब कब अमेरिका गई थी, कब पहुंचे, कितने दिन का क़याम था वहाँ पे? फ़्लाइट के अलावा टोटल वहाँ पे स्टे 5 डेज़ का था। फ़्लाइट में हमारे तकरीबन 2 दिन गए मेरे साथ, और मेरे साथ जो चेयरमैन गए थे और CEO हमारे साथ, तो बहुत ज़्यादा मिसहैप हुआ। हमारी हम लोग पहले हमारे यहाँ से दोहा पे फ़्लाइट थी, दोहा से फिर आगे हमारी मियामी, और मियामी से फिर ह्यूस्टन। फिर मियामी तक तो अच्छी सी फ़्लाइट हो गई। अब मियामी में गए, आगे वेदर कंडीशंस ख़राब है तो फ़्लाइट हमारी डिले हो गई। सारी रात हमें एयरपोर्ट पे रहना पड़ा। फिर हमें टिकट दोबारा रीबुक करानी पड़ी। हमारे जो CEO थे वो बेचारे 7 आवर्स जो है लाइन में खड़े रहे, ना सोए ना खाया, कुछ भी नहीं किया, और उसको बहुत मुश्किल से हमें फिर 9 o'clock की फ़्लाइट मिली। और उसके बावजूद मेरा एक जो है ट्रिप मिस हो गया था, वो म्यूज़ियम में, क्योंकि हमारी फ़्लाइट डिले हो गई थी। लेकिन फिर हम जब पहुँचे तो हम बहुत ज़्यादा थके हुए थे। फिर हमारा डिनर ऑफ नेशंस था, फिर इसमें मैं तो हिम्मत करके चली गई, लेकिन वो दोनों नहीं गए, तो फ़्लाइट बड़ी ख़राब गुजरी। बाकी जो स्टे था ये भी एक ना डिफरेंट ये एक्सपीरियंस था जी, वो भी अनफॉरगेटेबल है, हालांकि था बहुत पेनफुल। सो स्टे हमारा 9 जनवरी से लेके 13 जनवरी तक वहाँ था। 13 जनवरी तक। सही। फातिमा, आपको कोई ऐसा कुछ डिफरेंट कोई ऐसे एक्सपीरियंस हुआ जैसा कि वफा को हुआ? ये मेरे साथ ये अच्छा हो गया ना कि मेरा टिकट ऐसा था कि यहाँ से दोहा तक तो हम सब सेम थे ना। ये था कि पेशावर में जो है ना 2 आवर्स मतलब फ़्लाइट डिले थी। अच्छा। उस दिन वेदर कंडीशन की वजह से, इसलिए जब हम लोग दोहा में गए तो मेरी वहाँ से डायरेक्ट ह्यूस्टन की फ़्लाइट थी, मेरी और कोई कनेक्टिंग फ़्लाइट नहीं थी। तो इस वजह से वहाँ पे जैसे ही हम लोग लैंड किए और वही हम भागते भागते जो है ना सबसे लास्ट में ह्यूस्टन के प्लेन में इंटर हुए। और बस बाकी मुझे शुक्र है इस तरह का नहीं करना पड़ा। ऐसा कोई मतलब मैं म्यूजियम से डिफरेंट किस्म का कोई एक्सपीरियंस नहीं हुआ? मैं म्यूजियम से वापस आई और तब मैं अपने रूम में गई, मतलब हम दोनों रूम पार्टनर्स भी थे, तो तब वफा आई थी। फिर मैं इसको अपने साथ जाना, मैंने कहा नहीं अब तुमने पहले मिस कर दिया, अब तुम मेरे साथ आउट ऑफ नेशंस में आओ, साथ रहने, अब अलग नहीं होना। मैं पहले अकेली थी। सही। अच्छा वफा, आपने वहाँ पे घूमने यानी कि कंपटीशन के अलावा डिफरेंट जगहों पे गई घूमने के लिए? जी बिल्कुल, हमारे सारे डेज जो थे बहुत ज़्यादा पैक थे, बहुत कैजुअल थे। मैंने मैं सोने तक का टाइम नहीं मिलता, इतनी जगहों पे लेके जाती है। तो एक हमें राइस यूनिवर्सिटी लेके गए एग्जाम वाले डे। सो इट्स सच अ प्रिविलेज यूनिवर्सिटी इन ह्यूस्टन, तो हमें भी देख के काफ़ी मज़ा आया। वहाँ पे मैं घुमाया फिर आया। फिर हम नासा गए 3rd डे। अच्छा। सबसे जो मेन हमारा पॉइंट था जाने का, उस पूरा 6 आवर लॉन्ग विजिट था और काफ़ी मज़ा आया। ऐसी चीज़ें देखी जो पहले से हम इमेजिन नहीं कर सकते थे। हमने इवन मून के एक पीस को भी टच किया, और हम हम्बल ऑब्जर्वेटरी पे गए। हमने वहाँ पे टेलीस्कोप से जुपिटर और उसके कुछ मून्स देखे। उसके अलावा हम म्यूज़ियम गए थे, और भी हम काफ़ी सारी जगहों पे गए थे। अब मुझे याद नहीं आ रही, इतनी ज़्यादा जगह थी। चले वो मज़ीद हम फातिमा से पूछ लेते हैं। ये सबसे पहले तो म्यूज़ियम का टूर था, वो वफा ने मिस कर दिया अपनी फ़्लाइट्स की वजह से। तो वहाँ पे बहुत कुछ ऐसा नया देखने को मिला। लाइक वहाँ पे डिफरेंट सेक्शन थे, वहाँ पे यानी कि एनिमल्स के हवाले से अलग एक्वेरियम था, फिर डायनासोर्स के हवाले से, स्पेस के हवाले से, मतलब बहुत डिफरेंट थे, टेक्नोलॉजी के हवाले से। तो मतलब बहुत ऐसी चीज़ें देखने को मिली। उसके बाद मतलब वापसी पे ताजिकिन डिनर ऑफ नेशंस, वहाँ पे डिफरेंट जो उधर कंट्रीज़ आए हुए थे उनके साथ इंटरेक्शन का बहुत अच्छा मौका था। ओवरऑल कितने ममालिक ने शिरकत की थी इस कॉम्पिटिशन में? लाइक 22+। यस। फिर वहाँ पे टैलेंट शो भी था, जहाँ पे अपना टैलेंट शो केस कर सकते हो, मतलब वो बहुत फन एक्टिविटी थी। फिर नेक्स्ट डे जो है ना नासा जॉनसन स्पेस सेंटर का टूर था, और वो बहुत एक लाइफ टाइम एक्सपीरियंस था, हर चीज़ न्यू। और फिर नेक्स्ट डे राइस यूनिवर्सिटी में एग्ज़ाम, और वो भी एक वहाँ का एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन विजिट करना और वहाँ का सारा वो देखना बहुत इंटरेस्टिंग था। मतलब बिल्कुल एक नई, मतलब बिल्कुल नया देखना ना। हाँ, उसके बाद रात को हम्बल ऑब्जर्वेटरी, शुक्र है वेदर ठीक था तो हम लोग देख पाए, कॉन्स्टलेशन देख पाए, जुपिटर देख पाए, उसके मून्स देख पाए। और फिर नेक्स्ट डे हमारा जो ना स्टैफोर्ड सेंटर में अवार्ड सेरेमनी थी, वो भी बहुत अच्छा था। ज़बरदस्त। वफा मुझे बताओ कि अपने पाकिस्तान को तो आपने देखा हुआ है, यहाँ में और अमेरिका की जब हम बात करें, आपने क्या महसूस किया कि डिफरेंस क्या है इसमें? ऐसी कौन सी चीज़ें जो अगर आपने वहाँ जाके देखी और सोचा कि ये चीज़ अगर हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी हो जाए तो क्या ही बात है? अगर ऐसी कोई चीज़ है तो वो है डिसिप्लिन, सबसे पहली बात।
ہمارے ملک میں ہم دیکھتے ہیں ڈسپلن بالکل بھی نہیں ہے، اینڈ آئی تھنک یہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچے میں وہ ڈسپلن جو ہے وہ اس کو پیدا کرے. پھر آتی ہے مائنڈ سیٹ کی بات. بہت ڈفرینٹ مائنڈ سیٹس ہے، بہت زیادہ. لائک یو نو ایوری ون تھنکس سو بگ اوور دیئر. یہاں پہ ہماری سوچیں بہت محدود ہے، جبکہ باہر ایسا نہیں ہے نا. پہلے سے مطلب ہمت ہار جاتے ہیں، یہ تو ہو گئی نہیں بھائی، بڑا بالکل نہیں ہوگا. جیسے کہ ہم میتھس ایگزامپل لے لیتے ہیں، یہاں پہ بچے کو میتھ کا 1 2 بعد میں پتہ لگتا ہے، اس کو یہ پہلے پتہ ہوتا ہے کہ مجھے میتھ سے نفرت ہے، مجھے میتھ نہیں اچھی لگتی. یہ تو بڑی مشکل ہے، اس کے تو فارمولے یاد کرنے پڑیں گے اور بس یہ تو مشکل سے پاس کر لو اور اس میں انٹرسٹ مت لینا. تو ہمارے ملک میں یہ چیزیں بہت لیک کرتی ہیں. یہ بیسک جو ہے یہ رسپانسبلٹیز ہے ہی پیرنٹس کی. تو آئی تھنک پیرنٹس شوڈ ڈو دس، اپنے بچوں میں ایسی چیزیں انسٹل کریں. تو بہت زیادہ ڈفرینس ہے، بہت زیادہ. آپ نے فاطمہ کیا ڈفرینس کیا محسوس کیا؟ ایکچولی آئی ایگری ود وفا کہ یہاں پہ ہم لوگ بکس میں مطلب مارکس لینے اور بکس میں اور بہت لمیٹیڈ فیلڈز ہیں، یعنی کہ انجینئرنگ لے لو، کمپیوٹر سائنس لے لو، میڈیکل لے لو. اس کے علاوہ مطلب بہت زیادہ لمیٹیڈ مطلب فیلڈز ہیں نا. جبکہ وہاں جاتے ہو وہاں پہ آپ ڈائیورسٹی دیکھتے ہو، اور مطلب وہاں پہ اتنی زیادہ فیلڈز ہیں کہ بچے کو جس چیز میں انٹرسٹ ہو وہ ایزیلی اس میں جو ہے نا اپلائی کر سکتا ہے. مطلب وہاں پہ کوئی بھی روک ٹوک نہیں ہے، وہاں پہ اتنے اوپن مائنڈیڈ ہے. وہ کہتے ہیں جہاں پہ بھی آپ جا سکتے ہو، آپ اپنا کریئر اسٹیبلش کر سکتے ہو اور آپ وہاں پہ آرام سے جو ہے نا اس میں اپلائی کرو، آپ کو کوئی روک ٹوک نہیں ہے. سو آئی تھنک سو ڈائیورسٹی یہ تو یقیناً ہونا چاہیے. ہم تو بار بار اپنے پروگرام میں بھی یہ چیز ڈسکس کرتے ہیں. خدا را یہ جو روک ٹوک ہے یا بچوں کے اوپر یہ پابندیاں لگانا ڈفرینٹ چیزوں کی، یا پھر اپنے آپ کو ریزرو کر لینا، یہ ہمیں آگے بڑھنے کے جو ہمارے راستے ہیں نا وہ لمیٹڈ محدود کر دیتا ہے. تو اس سے تو نکلنے کی ہمیں ضرورت ہے ہی. وفا وہاں پہ آپ نے جیسے بات ہوئی کہ 22+ کنٹریز ڈفرینٹ ممالک سے وہاں پہ لوگ تھے اس مقابلے میں شرکت کے لیے، تو وہاں ان سے بھی آپ کی ملاقات بات چیت ہوئی ہوگی. جی بالکل. کیسا رہا، کیا ڈفرینس ان میں کیا محسوس کیا، کیسے لوگ ہیں، کیسا مائنڈ سیٹ ہے؟ ہماری کافی زیادہ انٹریکشنز بھی، کیونکہ ایز یو نو 22+ کنٹریز تھی تو آتے جاتے ہر کسی کے ساتھ انٹریکشن ہوتی. تو ہم نے کافی زیادہ فرینڈس ایون بنائے. ان میں جو بیسک ڈفرینس ہمیں فیل ہوا یہ بات ہے کہ مطلب ہم فار ایگزامپل کوئی بھی بات کرتے نا، وہ اس سے 2 قدم آگے والی بات کرتے. اس بہت زیادہ ڈفرینس تھا مائنڈ سیٹ کا، آگے کو سوچتے، پلاننگ یا آگے کی سوچ ہے، جبکہ ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا. تو یہ چیز مجھے بہت زیادہ لائک محسوس ہوئی کہ ہم کتنے پیچھے ہیں. انفارچونیٹلی ہم جس جگہ جس ٹائم میں ہیں اس کا بھی اچھا نہیں سوچ رہے، الٹا ہم پاسٹ کا یا پاسٹ میں یا فیوچر میں. while they live in the present, they enjoy the present. That's the main point in them. تو فاطمہ آپ کا باقی جو وہاں پہ لوگ بچی آئی ہوئی تھی، اسکول کے لوگ آئے ہوئے تھے، ان کے ساتھ مل جل کر کیسا لگا؟ بہت اچھا تھا. جیسے کہ وفا نے بولا کہ وہ 2 قدم آگے سوچتے ہیں. مطلب ہم لوگ تو پھر مطلب پیس کالج سے ہیں، مطلب ہم پھر پیس کالج سے ہیں جہاں پہ جو ہے نا ان چیزوں پہ بہت غور کیا جاتا ہے. آپ کو انٹرنیشنل مقابلوں کا پتہ ہوتا ہے، آپ کو اس طرح کی مطلب یہاں پہ صرف 3 فیلڈس میں نہیں. مجھے لگتا ہے فاطمہ ہم یہاں ہمارے بچیوں کو اسکول یا کالج یونیورسٹیز کی بات کریں، اگر کوئی انٹرنیشنل لیول کا کوئی پروجیکٹ آتا ہے، کمپٹیشن آتا ہے، تو پہلے سے ڈرا دیا جاتا ہے کہ بھائی بڑا ٹف ہوگا، آپ پارٹیسپیٹ مت کریں، آپ تو جیت ہی نہیں سکیں گی ان لوگوں سے. نہیں مطلب یہاں پہ ہمارے کالج میں ایسا نہیں ہوتا. تبھی ہم وہاں سے ہم بات کرتے تھے، تب ہمیں محسوس ہوتا تھا کہ ہمارا تو پھر کالج نے ہمیں اتنا اوپن مائنڈیڈ کیا ہوا ہے کہ آپ جہاں چاہو آپ اپلائی کرو ڈائیورسٹی. لیکن اگر آپ باقی اوور آل پاکستانی انسٹیٹیوشنس کے حوالے سے بات کرو تو اس طرح سے تو آپ 4-5 قدم ان سے پیچھے چلتے ہو نا. اور اس وجہ سے پھر محسوس ہو رہا تھا صحیح. ٹھیک. کمپٹیشن جب ہوا، جب ٹائم قریب آیا تو کیا تاثرات تھے، کیا فیلنگ تھی؟ جب کمپٹیشن ہونے والا تھا اس وقت تو آبویسلی تھوڑی نروسنیس تھی، لیکن ٹیچرز نے آلریڈی بہت موٹیویٹ کیا ہوا تھا، پیرنٹس نے بہت موٹیویٹ کیا ہوا تھا کہ کچھ نہیں ہوگا اینڈ آل دیٹ. تو کافی اس کے بعد میں کافی ریلیکس ہو گئی. لیکن دوسروں کے چہروں کو دیکھ کے بہت ہنسی آ رہی تھی، لائک ایوری ون واز سو نروس کہ پتہ نہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. لیکن ایک بار جب ٹیسٹ کرنے بیٹھی تو سب کچھ بس ہو گیا، صحیح سے ہو گیا. پھر ٹیسٹ کے بعد تو فیل نہیں ہو رہا تھا کہ میں ٹیسٹ ابھی دے کے آئی ہوں. اچھا. اس کے بعد کافی ریلیکس تھی، لیکن ٹیسٹ دیتے وقت تھوڑا نروسنیس تھی. فاطمہ آپ بتاؤ، ٹیسٹ کا جب ٹائم قریب آیا تو کیا سوچ رہی کہ بھائی 22+ کنٹریز ہیں، پھر ہم امریکہ میں یہاں کے بچوں کے مقابلے میں آئے ہوئے ہیں، تو کیا تاثرات، کیا سوچ تھی، کیا وہ سوچ رہی تھی آپ؟ یس نروسنس تھی، لیکن وہاں پہ سب کو دیکھا تو سبھی اسٹوڈنٹس تھے، وہ سب کے سب نروس تھے. لیکن ایک دفعہ تھوڑا سا حوصلہ مل گیا، ہم نے کہا ہم نہیں ہے، سارے کے سارے ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں. لیکن ایک دفعہ ہم لوگ جب ٹیسٹ کرنے بیٹھ کے تو پھر 90 منٹس کا ٹیسٹ تھا، تو اس میں ایسے پتہ نہیں چلا، مطلب آپ فل فوکسڈ ہو جاتے ہو. تھا بھی ہماری فزکس اینڈ ایسٹرونومی کی فیلڈ تھی، تو اس میں کیلکولیشنز اور وہ سب کانسیپٹس لگانا اور ایسٹرونومی کے. ٹائم ڈیوریشن کیا تھی؟ 90 منٹس 90 کے تھے.
अच्छा, मतलब हमारा ऐसा था कि साथ नेचुरल साइंस वालों का भी था ना, 2 फील्ड्स थी, ठीक है। हम दोनों की फिजिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी थी, तो उनमें तो बिल्कुल दोनों मतलब की थ्योरेटिकल यही थी, क्वेश्चंस जी। होते हैं ना, अच्छा। हमारा ऐसा था कि 20 MCQs थे ठीक है। और 5 न्यूमेरिकल्स थे, साथ नेगेटिव मार्किंग भी थी, सो इसलिए थोड़ा और ज़्यादा नर्वसनेस थी, लेकिन अच्छी हो गया। लेकिन अच्छा अच्छा हो गया। रिजल्ट कितने टाइम बाद अनाउंस हुआ? अगले ही दिन, नेक्स्ट अगले दिन। तो क्या जब रिजल्ट आने वाला था तब आपने क्या सोचा, या जब वो कहते हैं जब यहाँ पे हमारा कोई रिजल्ट आने वाला हो तो पहले से हम जानमाज पे बैठ जाते हैं, पता नहीं कितनी तस्बीहात का विश शुरू कर देते हैं, तो आपके क्या तासुरात से ये जानते, ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद ये ज़रा हम पूछते हैं वफा से भी और फातिमा से भी कि जब रिज़ल्ट का टाइम करीब था तब इनके क्या फीलिंग्स थी, कि क्या तासुरात थे और क्या सोच रही थी कि भाई अपने मुल्क में भी नहीं, हम तो किसी और कंट्री में मुकाबले के लिए आए हुए हैं और अगर ना जीते तो क्या, ढेर सारे सवाल माइंड में आ सकते हैं ना, तो वो इनसे जानते हैं, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रही हैं सच सवेरा। आज ऐसे कोई टॉपिक नहीं, क्योंकि आज मैं कहूँ फर्स्ट हमारा सेगमेंट हमारी कौम के मुल्क की बच्चियाँ, बेटियों के नाम है, जो कि इस मुल्क का नाम रोशन करके आई हैं। नासा अमेरिका से जो अवार्ड है वो अपने नाम किया है, अपने मुल्क का नाम रोशन किया है। कॉम्पिटिशन्स की बात करते हैं, मुकाबलेबाजी तो अपने मुल्क में भी होती है। इवन अगर मैं बात करूँ कॉम्पिटिशन्स की, कंपैरिजन की, तो वो तो बहन भाइयों में भी होना शुरू हो जाती। तो जब वहाँ एक दूसरे से आगे बढ़ रहे होते तो खुशी के कुछ अलग ही तासुरात होते हैं। लेकिन ये कॉम्पिटिशन अगर जीत आप अपने नाम करें किसी दूसरे कंट्री से, फिर उसके जो उसके तासुरात हैं, जो खुशी है, यकीनन वो कुछ मुख्तलिफ ही होती है। तो हम भी इन बच्चियों की खुशी में जो है वो शामिल हैं और मिलके इस खुशी को सेलिब्रेट कर रहे हैं। वफ़ा और फातिमा हमारे साथ हैं। वफ़ा, हम बात कर रहे थे कि जब आपने टेस्ट दे लिया, नेक्स्ट ईयर रिज़ल्ट आना है, मैंने बात की यहाँ पे अगर हम बच्चों को देखें, रिज़ल्ट आने वाला हो ना तो हम तस्बीहात करने लग जाते हैं, बच्चे इतने परेशान होते हैं, खाना नहीं खाएंगे, भाई टेस्ट रिज़ल्ट आने वाला है और अगर रिज़ल्ट में ऊंच नीच होगी तो बड़ी डांट पड़ेगी, या वो कहते हैं ना छोटे छोटे बच्चे अपने वो इज़्ज़त पे बात है कि भाई ये तो हमारी इज़्ज़त का वो मामला है अगर अच्छा रिज़ल्ट ना आया। तो दूसरे कंट्री में जाके आप कंपटीशन के लिए गई हैं, फिर बहुत सारे लोगों की, अगर मैं कहूँ तो आप पे नज़र है, ना सिर्फ डिफरेंट स्कूल कॉलेजेस की या टीचर्स की या वालिदैन की, बल्कि कहूँ तो मीडिया की भी आप पे नज़र है कि भाई ये बच्चे तो पाकिस्तान से आए हुए हैं। अब क्या तासुरात, क्या फीलिंग थी उस वक्त? जब प्राइस का टाइम आया तो एक्सपेक्टेशन भी बहुत ज़्यादा थी, डर भी बहुत ज़्यादा लग रहा था क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी थी। तो लेकिन आई वाज लाइक कि कोई बात नहीं, अगर ना भी मिला तो इट्स ओके, क्योंकि मैंने इस इतने बड़े इंटरनेशनल कॉन्टेस्ट में यहाँ तक पहुँचना एक बहुत बड़ी बात है। बहुत बड़ी बात है, ब्लेसिंग है, क्योंकि इतनी ज़्यादा कंट्रीज़ है, इतना टफ कंपटीशन है, नेगेटिव मार्किंग है, ऊपर से जो वो टॉपिक्स थे वो भी काफ़ी, एक मेरे हायर ग्रेड थे, मैं जिस ग्रेड में थी उससे एक ग्रेड हायर थी, सो काफ़ी डिफिकल्ट था। सो आई वाज नॉट डिसअपॉइंटेड एट ऑल कि अगर ना भी मिले तो भी कोई बात नहीं, लेकिन एक्सपेक्टेशन के साथ में बहुत ज़्यादा थी। होता है। सो दिल मतलब एक्साइटेड भी बहुत था, नर्वस भी बहुत था, तो 50-50 थे दोनों के इमोशंस। अगर तो जीत गए तो क्या ही बात है, नहीं है तो यहाँ तक तो कोई बात एक्सपीरियंस हुआ तो यहाँ तक पहुँचे, बड़ी बात है। फातिमा आप बताएं। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, यानी कि हम एशियन स्टूडेंट्स का होता है ना कि रिजल्ट के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा फिक्र करते हैं, बहुत ज़्यादा, ना भी हम लोग ऊपर से फिर भी हम लोग रिलैक्स होना चाहिए, लेकिन हमें एक तरह की फिक्र लाजमी होती है। तो था, और जब जो है ना फिर अनाउंस होना शुरू हुए, तो जब रिजल्ट अनाउंस होने शुरू हुए, तो फिर जब मेरा ब्रॉन्ज मेडलिस्ट में जो है ना मतलब नाम आया कंट्रीज के बीच में, तो फिर लाइक आई वाज सो हैप्पी कि एक दफ़ा दोबारा रिपीट से तसल्ली से सुना कि ये मेरा नाम ही है ना। मतलब वहाँ पे प्रॉपर स्क्रीन पे आया कि पाकिस्तान से फातिमा साकिब, और उन्होंने मेरा नाम अनाउंस किया, तो वो फिर मैं जल्दी जल्दी उठ के गई और आई वाज सो हैप्पी। वो बाद में एक होता है कि आई शुड हैव डन बेटर, लेकिन मैंने कहा, लेकिन फिर भी इतने प्रिविलेज कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेना बहुत बड़ी बात थी, और फिर ग्लोबल फाइनल के लिए क्वालिफाई करना, उसमें ब्रॉन्ज मेडल लेना, लाइक इट्स अ बिग अचीवमेंट, सो आई वाज रियली हैप्पी। बाकी सब भी लाइक बड़ी बात ये कि पूरे केवीके से सिर्फ हम दो नहीं जा रहे थे, सो दैट वाज इवन बिगर ब्लेसिंग। तो उस वक्त मुझे अपने कॉलेज का बड़ा वो हो रहा था कि थैंक गॉड कि मैं इस कॉलेज में पढ़ती हूँ। तो अगर हो सकता किसी और कॉलेज में होती तो मुझे ये मौका ना मिलता। जी मतलब हरिपुर को इतना हाईलाइट नहीं किया जाता, लेकिन ये पीस कॉलेज की वजह से इतना प्लेटफॉर्म मिला कि हम लोग मतलब इतने हायर लेवल पे, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे अपना टैलेंट शोकेस कर सकें। अच्छा, ओवरऑल अगर पाकिस्तान की बात करूँ तो यहाँ से सिर्फ आप दो बच्ची थी? नहीं, पाकिस्तान से दो नहीं थे, केपीके से। ओके, तो वफा जब आपका नाम अनाउंस किया गया तो क्या एक यकीन आया कि ओह हम तो जीत गए? मेरा ऑनरेबल मेंशन सर्टिफिकेट है, बट
यू नो लाइक मुझे तब यकीन नहीं आ रहा था. आई वाज लाइक सो हैप्पी, सो एक्साइटेड कि ये वाकई में हो भी रहा है या नहीं. हाँ. तो बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस थी. आखिर तक जो है हमारी बच्चियों को यकीन नहीं आ रहा था कि हम जा रही हैं, हम मुकाबले में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और हम जीत भी गए. ये एक बहुत बड़ी बात, माशाल्लाह से खुशी की बात. अच्छा, ओवरऑल अगर हम देखें तो क्या सीखा वहाँ से? सीखा तो बहुत कुछ है. एक तो सबसे पहले हमारी जो हम लोग कहते हैं हमारा ब्रॉड विजन है या फिर ब्रॉड विजन होना चाहिए, उसका एक फिजिकल प्लेटफॉर्म मिल गया. सबसे बड़ी बात तो ये है. फिर उसके बाद सीखा ये कि लाइफ इज़ नॉट व्हाट वी थिंक इट इज़. एक्चुअली यहाँ पे हम जो जीते हैं उसको लाइफ कहते ही नहीं है. वहाँ पे जो वो जीते हैं दैट्स व्हाट वी कॉल लाइफ. हमें लाइक हमेशा एक तो प्रेजेंट में रहना चाहिए. ये पास्ट और फ्यूचर की बेशक तैयारी करो, पास्ट एंजॉय बेशक प्लानिंग करें कि आपने आगे क्या करना है और पास्ट की मिस्टेक से बेशक सीखो, लेकिन प्रेजेंट में रहो, प्रेजेंट में हार्ड वर्क करो, तभी तो फ्यूचर आपको संवारेगा. तो ये मैंने सबसे बड़ा पॉइंट सीखा. और एक ये कि अपने सोच को कभी महदूद नहीं रखना चाहिए. नेवर महदूद रहोगे तो वहीं तक स्टक होकर रह जाओगे. तो आप जितना आप लामहदूद होने की कोशिश करेंगे, जितना आप वसी सोचेंगे, जितना आप इर्द गिर्द का दायरा आप अपना बड़ा रखेंगे, आप अपनी सोच को बड़ा रखेंगे, यकीनन आपके आगे बढ़ने के, कामयाब होने के, जीतने के जो चांसेस है वो बढ़ते जाते हैं. फातिमा, माशाल्लाह से आप लोग जीत गए, पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया. अगर मैं कहूँ कि वापसी का आपका सफ़र शुरू हो गया और अब ये कि हम घर वापस लौट रहे हैं, अपने मुल्क लौट रहे हैं, जब वापस आई थी तो क्या किस तरह से इस्तकबाल किया गया? हम सबसे पहले तो जब घर आए तो मतलब फैमिली ने बहुत अच्छी से बहुत अच्छा हमें वेलकम किया. सही सेलिब्रेशन की. सारे आए हुए थे और सारे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, सारे बहुत ज़्यादा खुश थे. वो फिर हमारे स्कूल ने प्रॉपरली इनवाइट किया हम दोनों को कि आप लोग आएँ. और हम लोग गए तो लाइक उनने इतनी अच्छी हमें जो ना वेलकम सेरेमनी दी. प्रॉपर मतलब सारे स्टूडेंट्स थे, उन्होंने हमारे लिए क्लैपिंग की लाइक बहुत अच्छा लगता है ना. यस, और उन्होंने मतलब स्टूडेंट्स जो है ना वो आपके लिए क्लैपिंग कर रहे हो, अपने क्लासमेट्स, लाइक इट वाज अ प्राउड मोमेंट. तो फिर हमें वहाँ पे अपना एक्सपीरियंस शेयर करने का मौका मिला. और वहाँ पे एक और भी आई थिंक सो न्यूज़ चैनल आया था, तो उस पर हम लोगों ने इंटरव्यू दिया. केक कटिंग सेरेमनी हुई. लाइक उन्होंने हमें प्रॉपर मोटिवेट किया पीस कॉलेज ने. ठीक. और ये जो सिलसिला ये कोई इतना पुराना नहीं नाज़रीन, 12 जनवरी को ये जो है ये कामयाबी, आई थिंक सो अवार्ड सेरेमनी. हाँ, अवार्ड सेरेमनी थी. ये कोई इतना पुराना सिलसिला नहीं. अभी हमारी बच्चियाँ जो है माशाल्लाह ये कारनामा सरंजाम देकर आई हैं. अच्छा, एक और चीज़ मैं वफ़ा पूछना चाहूँगी कि जब आप डिफरेंट कंट्रीज़ में जाते हैं, आपको वहाँ का इन्वायरमेंट का नहीं पता होता, वहाँ के आप रहन सहन, और सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है फूड, खुराक का हमें सबसे बड़ा इस वक्त. ठीक है, पाकिस्तान में कहीं भी जाए तो हम मैनेज कर लेंगे, या मुस्लिम ममालिक में जाए तो मैनेज कर लेंगे, लेकिन जब आप अमेरिका जैसे कंट्री में जा रही हैं तो वहाँ भी ये खाने पीने के कुछ ऐसे इश्यूज फेस करने पड़े? जी बिल्कुल. हलाल फूड फाइंड करना बहुत मुश्किल था. जिस चीज़ की लाइक हम जो भी चीज़ लेते, पहले हम दोनों बैठ के उसके इंग्रेडिएंट्स पढ़ते, उसके बाद हम लेते जो भी चीज़ लेते. इवन हमारे साथ एक फ्रेंड था, वो लाहौर से था. अच्छा. उसने एक स्टिक उठाई, वो जाके काउंटर पे इसके लिए पे कर रहा है. मैंने कहा तुमने इसके इंग्रेडिएंट्स पढ़े थे? कहता है कैंडी है ना. मैंने रुको ज़रा एक मिनट इंग्रेडिएंट्स पढ़ लेते हैं. पीछे हमने इंग्रेडिएंट्स पढ़े, सबसे पहले इसके ऊपर लिखा हुआ था पोर्क. तो हमने बोला ये बीफ स्टिक है और इसके अंदर पोर्क भी है. तो कहता है क्या, मैं तो समझा कि ये कैंडी है. तो मैं बोला तुम्हारा दिमाग सेट है, पहले पढ़ लो भाई, आप पाकिस्तान में नहीं हो. अच्छा, उसकी बड़ी इंटरेस्टिंग पैकेजिंग थी ना. मैंने और वफा ने भी 2-3 दफ़ा मतलब डिफरेंट जगहों पे जो है ना उसे चेक किया. और लेकिन हम लोग इंग्रेडिएंट्स पढ़े थे, हम लोगों ने देखा तो मतलब वो लग भी कैंडी रही थी बिल्कुल ऐसे पैकेजिंग में, लेकिन पीछे उसके इंग्रेडिएंट्स. तो यानी खाने का सबसे बड़ा जो है मसला. इवन ब्रेकफास्ट में भी बुफे सिस्टम होता, उसमें सॉसेजेस पड़े हुए थे और बेकन. तो हमें लगा सॉसेजेस शायद मे भी हलाल हो. तो हमारे कुछ कंट्री के बॉयज़ थे, उन्होंने अपनी प्लेट में डाल भी दिए थे. लेकिन हम लोग खड़े रहते हैं, हम लोगों ने किसी से पूछा कि आर दिस हलाल और नॉट, तो उन्होंने कहा नो दिस आर नॉट हलाल. हम देख रहे हैं उन दोनों की, ये दोनों खा भी रहे हैं और उन्होंने लिटरली वो खा भी लिए थे, लेकिन बहुत मुश्किल था वहाँ पे हलाल फूड के ऊपर रखे हुए थे ना, तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि चिकन सैंडविचेस हैं, हलाल है, लेकिन नहीं थे. तो इसलिए बहुत ज़्यादा मैं तो ये कैसे मैनेज किया फिर? इंग्रेडिएंट्स पढ़ के फिर पेट भरते रहे, बस खड़े हो जाते पढ़ने के लिए. हाँ. अच्छा, साथ कौन गया हुआ था? टीचर्स थे या कोई फैमिली में से था? जी, हमारे पीस के 2 ऑनर्स, हमारे चेयरमैन और हमारे सीईओ, वो दोनों हमारे साथ गए थे. उन्होंने हमें बहुत मोटिवेट किया, हर जगह पे हमें गाइड किया, हमें सपोर्ट किया, हर लम्हा हमारे साथ थे. तब जहाँ पे हमें जो भी इशू होता हम उनसे कंसल्ट करते और वो एकदम सॉल्व कर लेते हैं. अब ज़ाहिर बच्चों के साथ को बड़ा तो होना चाहिए. जी. अब बच्चों को तो नहीं पता कि भाई वो कहाँ जा रहे हैं, क्या करना है उन्होंने, किस तरह वहाँ पे सर्वाइव करना है.
فاطمہ سے ہم نے پوچھا اپنی فیلنگ کا اظہار کیا, اپنی خوشی کا اظہار کیا واپس جب آئی, آپ کے پیرنٹس کے کیا تاثرات تھے جب آپ جیت کر واپس آئی؟ جی پہلے تو جب میں وہاں سے آ رہی تھی بہت زیادہ سیڈ سا فیل ہو رہا تھا, کیونکہ اتنے اچھے باقی ملکوں کے ساتھ تو مطلب فرینڈ شپ تھی لیکن اپنوں والوں کے ساتھ ذرا زیادہ اسٹرانگر بانڈ تھا. تو واپس آتے تھے میں بہت زیادہ سیڈ تھی. ایون جب میں پاکستان میں لینڈ کیا اس اچھا 5 دن میں اتنی ایڈجسٹمنٹ ہو گئی؟ بہت زیادہ, مطلب ہم لوگ سوتے ہم لوگ بالکل مطلب 2-3 آورس ہم لوگوں کو سلیپنگ ٹائم ملتا تھا, اس کے علاوہ ہمارا اتنا پیکڈ اسکیجول تھا اور سارا وقت انہیں کے ساتھ گزرتا تھا, تو ہماری بہت اچھی بانڈنگ ہو گئی تھی. تو جب میں ایون پاکستان میں آ کے میں نے لینڈ کیا اس لائک پتہ نہیں کیوں آ گئی ہوں واپس, لائک اپنے فرینڈس کے ساتھ ہی رہتی نا. تو لیکن آگے جب آئی تو فیملی اتنی زیادہ ہیپی تھی, ان کا ریئیکشن جو تھا بہت اچھا تھا, تو پھر میں تھوڑا تھوڑا سا بھولنے لگ گئی. جی دوبارہ وہی پرانی والی فیلنگ آنے لگ گئی. تو سارے کافی بہت خوش تھے, انہوں نے اچھی خاصی سیلیبریشن کی, کافی زیادہ کانگریچولیٹ کیا. پھر اس کے بعد جیسے کہ فاطمہ ٹولڈ کے اسکول والوں نے پراپر انوائٹ کیا, اور جب ہم گئے تو ہمیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ ہمارے سارے کلاس میٹس کھڑے ہو کے ہمارے لیے کلیپنگ کر رہے ہیں. سو اٹ واز ریئلی اے پراؤڈ مومنٹ. پھر جیسے فاطمہ نے بتایا کیک کٹنگ سیریمنی ہوئی. پھر ہمارے پرنسپل نے ہمیں یہ بات ریئلائز کرائی کہ اس کا جو مین مقصد تھا وہ یہ تھا کہ آپ دونوں کو ریئلائز کرانا کہ آپ دونوں کتنا بڑا کام کر کے آئے ہیں. تو وی آر ویری گریٹفل ٹو ہم. مطلب ہم سیلیبریٹیز کو آتے ہوئے دیکھتے ہیں نا اسکول میں, کوئی بہت بڑے بڑے عہدے والے آتے ہیں, ہم ان کے لیے کھڑے ہوئے کلپنگ کرتے ہیں, وہی ہمارے لیے ہو رہا تھا. تو وہ فیلنگ آ رہی تھی نا کہ ناؤ وی آر سیلیبریٹیز. یس, پھر وہ پتہ چل رہا تھا کیا مطلب کالج میں بات ریئلائز کروائی کہ پیس کالج آپ کو کتنا سپورٹ کرتا ہے, آپ لوگوں نے مطلب کیا تو صحیح پھر فیل ہو رہا تھا, خوشی ہو رہی تھی. اچھا اب تو وہ بھی ہو رہا ہوگا نا کہ اسکول میں نا یہ انبن ہوتی رہتی ہے اپنی فرینڈس کے ساتھ, کلاس میٹس کے ساتھ, تو اب وہ بچیاں بھی اب آپ کے قریب آنے کی کوشش کر رہی ہوں گی نا جو آپ سے خفا ہوں گی؟ ویسے تو میری تقریباً کلاس میں سب کے ساتھ ہی بنتی ہے, بٹ آپ کی بات ٹھیک ہے, اب ساروں کا کیونکہ یہ اسکول کا ٹائم ہم نے گزارا ہے تو اس لیے مجھے نا وہ فیلنگ آ رہی ہے. ایون جب ہم دونوں کہیں سے جا بھی رہے ہوتے ہیں تو مجھے اکثر لڑکیوں کی وسپرنگ آ رہی ہوتی ہے کہ وہ دیکھو وفا آپ ہی جا رہی ہے, وہ دیکھو فاطمہ آپ ہی جا رہی ہے. یہ جب ہم جانے سے پہلے یہاں پہ ہمارے کچھ انٹرویوز ہوئے تھے, تو وہ ہمارے گروپس وغیرہ میں شیئر کیے تھے لڑکیوں, اور باقی سب نے دیکھے تھے. مقابلے پہ جانے سے پہلے کچھ انٹرویوز تھے. اچھا, تب سے ہمیں سپورٹ کیے جا رہے تھے سارے. تو وہ اکثر کہتے تھے وہ دیکھو یہ تو وہی والی باجی ہے جو جن کا کل انٹرویو آیا ہوا تھا, وہ والی باجی ہے, وہ والی. اور لائک اب ہم جدھر جدھر جاتے ہیں ہر ایک بچی کو ہمارا نام آتا ہے. تو لائک اٹس سچ پراؤڈ مومنٹ, یو نو. خوشی محسوس ہوتی ہے فاطمہ یہ دیکھ کے کہ پہلے چلے اپنی کلاس میٹس جانتی تھی یا کچھ بچیاں چند جانتی تھی, اب تو ماشاء اللہ اگر بات کروں تو پورا پاکستان کہ میڈیا, سوشل میڈیا کے تھرو ان چیزوں کو لوگوں تک یعنی کہ اسپریڈ ہونے میں وقت نہیں لگتا. تو اب یہ ایک الگ وہ ایک سلسلہ ہے کہ پہلے فاطمہ وفا جو ہے وہ اپنے اسکول یا اپنی فیملی تک محدود تھی, لیکن اب اوور آل لوگ ان کو جانتے ہیں. اچھا ایک اور خوشی یہ بھی ہوتی ہے نا کہ ہم لوگوں نے ایک ریسٹرکشن کو توڑا ہے نا, مطلب کہ وہ نہیں جاتے ہوتے تھے, اب جو ہے نا جیسے اب نئے کمپٹیشنز آتے ہیں تو میم کے پاس اتنی رش ہوتی ہے کہ ہم نے بھی اس میں پارٹیسپیٹ کرنا ہے, ہم نے بھی. اچھا بچیوں کا رجحان بڑھ گیا نا, شوق پیدا ہو گیا کہ اگر وفا اور فاطمہ جا کے جیت سکتی ہیں ہمیں بھی پارٹیسپیٹ کرنا اور اب ہمارے پیرنٹس کی وجہ سے, ان کی سپورٹ کی وجہ سے جو نا اب دوسرے پیرنٹس کا بھی ہو گیا کہ ہاں ٹھیک ہے ہم اپنے بچوں کو بھیجیں گے. سو اس پہ بھی بڑا پراؤڈ محسوس ہوتا ہے, ہاں ہم نے ایک ریسٹرکشن توڑی ہے, وی ور دی فرسٹ ون. اینڈ یہاں پہ یہ بھی ہوتا ہے نا کہ لڑکیوں کو نہیں اتنا سپورٹ کیا جاتا جتنا لڑکوں کو کہ جب ان کو ایون جو ان کے غلط کام ہوتے ہیں ان میں بھی سپورٹ کیا جاتا ہے, بٹ لڑکیوں کو سدھر جاؤ, ماں باپ ان کے رائٹس میں نہیں ان کے غلط کاموں پہ سپورٹ کیا جاتا ہے. تو یہ سب سے بڑی بات تھی کہ لائک پیرنٹس نے ایسی کوئی وہ نہیں ریسٹرکشن ڈالی کہ نہیں, بلکہ انہوں نے سپورٹ کیا کہ آپ لوگ جائیں. اور ایون اس بات سے ٹیچرز بھی بہت زیادہ خوش تھے, انہوں نے بھی بہت زیادہ سپورٹ کیا. تو یہ سب سے بڑی ریسٹرکشن ہم لوگوں نے توڑی کہ لڑکیاں بھی جا سکتی ہیں, وہ بھی کر سکتی ہیں, لڑکوں سے بہتر کر سکتی ہیں. جی یہ ایک سب سے بڑی بات ہے, کیونکہ یہ ہم مانتے تو ہیں کہ کے پی کے جو بچیاں ہیں یا بچے ہیں وہ ماشاء اللہ سے بہت زیادہ انٹیلیجنٹ ہیں, پڑھے لکھے ہیں, لیکن انہیں آگے آنے کے جو مواقع ہیں وہ کم ملتے ہیں. اگر ملتے ہیں تو اگر بچیوں کی جیسے بات کروں کہ لڑکوں کو تو فیور مل جائے گی, لیکن لڑکیوں کو نہیں, آپ نے نہیں کہیں جانا, اور پھر ملک سے باہر, یہ تو بہت بڑی بات ہو جائے گی. تو یہ ایک چیز ہے جو میں کہوں کہ مائنڈ سیٹ چینج آپ دونوں بچیوں کی وجہ سے ہوا ہے, اور ان دو بچیوں کی وجہ سے نہ صرف ان کی زندگی میں بدلاؤ آیا بلکہ اور بہت ساری بچیاں اور بہت ساری ایسی جو بیٹیاں ہیں جو قابل ہیں ماشاء اللہ سے, ٹیلنٹڈ ہیں, آگے بڑھنا چاہتی ہیں, ان کے لیے راستے جو ہے وہ انہوں نے ہموار کیے ہیں, اور والدین کی سوچ کو بدلا ہے کہ اگر ہم جا سکتی ہیں تو آپ کی بیٹیاں, آپ کی بچیاں کیوں نہیں جا سکتی. تو یقیناً اس سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے. وفا مزید اب آگے کی کیا پلاننگز ہیں, اب کیا سوچا ہے, کیونکہ
انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں یہ چیز بھی ہے نا کہ ایک اگر ہم کوئی اپرچونیٹی ہمیں مل جاتی ہے یا کچھ اچیو کر لیتے ہیں تو اسی میں گم ہو جاتے ہیں, آگے کی جو پلاننگ ہے نا وہ کہیں ہم بھول جاتے ہیں. جی فی الحال تو میرا یہ پلان ہے کہ ابھی جو مزید کانٹیسٹ آئیں گے, میں تو میرا تو ان میں بھی ارادہ ہے, لائک مجھے شوق ہے میں بس اب یہ اپلائی دینے کروں. کا سلسلہ رکنے والا نہیں ہے, نہیں, یہ صرف شروعات ہے, ابھی آغاز ہے بھائی, ٹریلر ہے, پکچر ابھی باقی ہے ابھی. پھر اس کے بعد میرا ارادہ ہے کہ میں یونیورسٹیز میں جو ہے انگلینڈ کی مجھے بہت زیادہ شوق ہے, کیمبرج یا آکسفورڈ یا پھر ہارورڈ میں بہت زیادہ میرا وہ ہے, ان کی طرف رجحان ہے, تو میں کوشش کروں گی پہلے ان میں اپلائی کروں, اور فیلڈ جو میری ہیں ڈفرینٹ کوئی فیلڈ چوز کروں گی, کوئی ڈفرینٹ الگ سا, یعنی ایک جیسے تو کام سبھی کرتے ہیں لیکن وفا کریں گے کچھ الگ. جی بالکل, جیسے کہ اسٹرانومی کی فیلڈ ہو گئی, اسٹرانومی میں بہت زیادہ آگے مزید فیلڈز ہیں, تو دیکھوں گے وہاں پر اگر اپرچونیٹی ملی سو وائی ناٹ. تو کیا آپ سمجھتے ہیں اس میں آگے اسکوپ ہے؟ بہت زیادہ, بہت ہی زیادہ اسکوپ ہے. ہمارے یہاں پہ اس کو کوئی امپورٹنس نہیں دی جاتی, کچھ سمجھا ہی نہیں جاتا, بٹ باہر کے ممالک میں اس کو بہت زیادہ امپورٹنس دی جاتی ہے, اینڈ I think it have a lot more scope than engineering and medical and all that. So I will definitely look for that opportunities. Inshallah. Fatima, what's your planning for next? آئی تھنک سو کہ مطلب میں سے ایگری کرتی ہوں کہ اس فیلڈ میں اپلائی کروں گی میں انشاءاللہ, مطلب ایسٹرانومی کی فیلڈ میں, اور میرا مین اسکوپ ایکچولی میڈیکل ہے, مطلب آئی وانٹ ٹو بی اے ڈاکٹر, کہ مطلب مجھے اوپر سے مطلب کوئی پریشر نہیں ہے, بننا چاہتی ہے لیکن ساتھ کوئی ڈفرینٹ بھی کریں گے, مطلب ہر چیز میں نا ڈائیورس وہ ہونا چاہیے, ڈائیورسٹی ہونی چاہیے ہر چیز میں. تو سائڈ وہ ہوتے ہیں, سائڈ آپشنز ہوتے ہیں, تو ان میں کرنا چاہوں گی, اور باہر کی یونیورسٹیز میں اپلائی, لائک ایسٹرانومی, مطلب مجھے بہت زیادہ انٹرسٹ ہے, فزکس, اور ساتھ کیمسٹری کا بھی آ جاتا ہے, تو مطلب یہ بایو کے ساتھ ساتھ چلتی ہے نا. اب جیسے اسٹرانومی آتی ہے وہ ساری کی ساری فیلڈس کو کور کرتی ہے, آپ کی کیمسٹری کو, آپ کی فزکس کو, انجینئرنگ کو, سب کو کور کرتی ہے, تو وہ بہت اچھا آپشن ہے. تو باہر کی یونیورسٹیز میں جیسے کہ وفا نے بولا, تو میں خود بھی اپلائی کرنا چاہوں گی, کیمبرج میں, آکسفورڈ میں, تو وہاں پہ بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہیں نا. اور پیرنٹس کی طرف سے بہت زیادہ, وہ پاپا تو بولے ہوتے میرا بیٹا ہو تم, تو مطلب بیٹا ہو, اچھا پھر بھی یہ دیکھیں ابھی انہیں بیٹی تسلیم کرنا چاہیے, نہیں ہمیں لگتا ہے کہ بیٹے ہی یہ کام کر سکتے ہیں. نہیں مطلب ہمیں مطلب یہاں پہ ایسا ہے نا کہ وہ مجھے اس سوسائٹی کے حساب سے موٹیویٹ کریں نا, کہ مطلب اس میں یہ سمجھا جاتا ہے, تو مجھے اگر بولیں کہ میری بیٹی ہو تم, تو وہ ذرا سا ویسا ہو جاتا ہے نا, تو پھر کہتے ہیں میرا بیٹا ہو تم, اور وہ پھر میں بولتی ہوں بیٹوں کی طرح جو ہے نا وہ آپ کام کر رہی ہیں, ان کا سر فخر سے بلند کر رہی ہیں. اور وہ بھی کرتے ہیں ساتھ جو ہمارے رسپیکٹڈ پرنسپل ہیں پیس کالج کے, وہ بھی ایسے مطلب لڑکوں سے زیادہ وہ لڑکیوں کی طرف ہوتے ہیں, مطلب انہیں سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. وہ لڑکوں کو مطلب کرتے ہیں لیکن اتنا نہیں کرتے, ان کا مین فوکس لڑکیوں کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں بھائی, لڑکیوں کو سپورٹ کرتے ہیں, مطلب کہ آپ لوگ آگے جاؤ, ان کو پتہ ہے کہ لڑکیوں کو ایک پلیٹ فارم چاہیے ہوتا ہے نا, تو اس لیے وہ تو ایون یہ بات بھی اکثر کرتے رہتے ہیں لڑکوں سے کہ تم لوگوں کا وقت آ گیا برتن دھونے کا, اب تم لوگ بیٹھو گھر میں, اب لڑکیاں آگے جائیں گی, اب لڑکیاں جائیں گی, پریکٹس کر لو برتن دھونے کی, ویسے بولتے ہیں گھرداری سنبھالنے کی پریکٹس کر لو, کیونکہ اب آگے جو ہے وہ بچیوں نے بڑھنا ہے. اچھا وفا, اوور آل اگر ہم اسٹوڈنٹس کی بات کریں, اپنے ملک پاکستان کی بات کریں, تمام تر اداروں کی بات کریں, تمام تر صوبوں کی بات کریں, بچے اور بچیوں دونوں کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے کہ وہ اپنی اسٹڈی سے ہٹ کے, اپنے سلیبس سے ہٹ کے جو ڈفرینٹ کمپٹیشنز ہیں ان میں پارٹیسپیٹ کرے. ضروری نہیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ, چلے ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ اس قابل ہوں کہ وہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی جا کے یہ مقابلہ بازی میں حصہ لے, لیکن اگر نیشنل لیول پہ یا اپنے اسکول لیول پہ انہیں اگر کوئی اپرچونیٹی ملتی ہے تو کتنا ضروری ہے کہ سلیبس سے ہٹ کے وہ پارٹیسپیٹ کریں ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں. آئی تھنک یہ بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ اس سے ایک تو آپ میں ایک سینس آف کمپٹیشن پیدا ہوتا ہے, اور یہ وہ والا کمپٹیشن نہیں جو لائک ڈرٹی ٹرک سے آپ وہ کر لیں, یہ وہ والا نہیں, لائک آپ میں ایک پازیٹیو سینس آف کمپٹیشن پیدا ہوتا ہے کہ, اور دوسری بات آپ اپنی جو ویکنیسز ہے ان کے اوپر ایک بار آپ ریفلیکشن کرتے ہو کہ مجھ میں یہ ویکنیسز ہیں, میں نے ان کو ٹھیک کرنا ہے تو ہی میں آگے جا سکتی ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایکسپیرینس کے لیے بہت زیادہ میٹر کرتا ہے, کیونکہ آگے یونیورسٹیز میں کہ سارا کچھ کمپٹیشن بیسڈ ہوتا ہے, ہر ایک کا آپس میں لگا ہوا ہوتا ہے, سو اس کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ کے پاس پہلے سے ایکسپیرینس ہو, اور آپ نیشنل لیول پہ اپلائی کرتے ہو, انٹرنیشنل لیول پہ اپلائی کرتے ہو, جس بھی لیول پہ کرو, کرنا لازمی چاہیے, بیکاز یو نیور نو کہ اپرچونیٹیز کب آتی ہیں, تو لازمی اپلائی کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے نا آپ کی جو کریٹیکل تھنکنگ ہے وہ ٹریگر ہوتی ہے, جو کہ بیسکلی ہمارے ٹیکسٹ بک سے بالکل نہیں ہوتی. ہمارے یہاں پہ بس ٹیکسٹ بکس میں بچوں کو گھسا دیے جاتے ہیں, اور بس وہی نمبرنگ کی دوڑ میں لگا دی ہے کہ بھائی اول آنا ہے اور اچھے نمبر لینے, بس یہی ہوتا ہے. ایون یہاں پر تو اکثر ٹاپرز ہوتے ہیں جن کو کچھ آتا جاتا کچھ بھی نہیں ہے,
ये हाल है यहाँ का। क्योंकि वो रट्टा सिस्टम है ना जी, क्रिटिकल थिंकिंग किसी में नहीं है, प्रैक्टिकल नॉलेज का कोई प्रैक्टिकल नॉलेज का पी भी किसी को नहीं आता है। ये बात है, सो आई थिंक करना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। फातिमा, इस पे आपकी क्या राय है, कितना ज़रूरी है ना सिर्फ बच्चियों के लिए बल्कि बच्चों के लिए भी? देखिए जैसे वफ़ा ने बात की कि बुक्स तक तो ठीक है, वो टॉपर होते हैं, लेकिन जब प्रैक्टिकली देखते हैं या ओवरऑल उन्होंने जो लाइफ अपनी सोसाइटी में गुजारनी है जिस तरह से, या लोगों से मिलना जुलना, या कुछ टेक्निकल एजुकेशन की बात करें, वहाँ पे वो ज़ीरो होते हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ आजकल देखो तो इंजीनियरिंग की इतनी लोगों के पास डिग्रीज है, डॉक्टर के पास इतनी ज़्यादा डिग्रीज हैं, मगर उसको डेली लाइफ में अप्लाई करने का हुनर बहुत कम लोगों के पास है। मतलब टेक्निकल एजुकेशन बिल्कुल भी नहीं है ना, इसलिए मतलब ऐसी मतलब आपको इस तरह के नेशनल कॉम्पिटिशन्स में आप हिस्सा लो या इंटरनेशनल में लो, आपको पता चलता है कि दूसरे कंट्रीज़ में पढ़ाई का निज़ाम क्या है। अब हमने खुद वहाँ टेस्ट दिया, हमें पता चला कि वहाँ पे किस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वहाँ पे क्या क्या डिफरेंट है, पैटर्न पता चलता है ना, पैटर्न पता चलता है। और आप मतलब आपके पास एक्सपीरियंस आता है, आप ऑब्जर्वेशन करते हो, आप एक्सपीरियंस लेते हो, आपके पास नॉलेज आती है कि आप ले तो रहे हो नॉलेज, आप पढ़ तो रहे हो, लेकिन उसको आपने डेली लाइफ में अप्लाई कैसे करना है, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। और वो यहाँ पे मतलब बहुत कम की जाती है कि मतलब ज़्यादातर आपने देखा होगा बुक्स में बस फोकस है, और बुक्स में अच्छे बच्चा नंबर पढ़ लेने कुछ और लेता है, जब प्रैक्टिकल लाइफ में जाता है उसे कुछ और चीज़ें मिलती हैं। अब वहाँ पे वो कंफ्यूज हो जाता है कि मैंने कुछ और पढ़ा था, अब करना कुछ और पड़ रहा है। हाँ ना, आपको जो है ना एक्सपीरियंस लोग चाहिए ना, आपको बस वैसे डिग्री वाला बेशक हो, लेकिन एक्सपीरियंस लाजमी है, जो कि इस तरह के कॉन्टेस्ट में आप करते रहो, आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलें, आप उसको अवेल करो, और इसी से आएगा आपको। ठीक। अच्छा वफ़ा, वहाँ पे आप डिफरेंट बच्चियों से, डिफरेंट जो कंट्री से आई हुई बच्चियाँ थी, उनसे आप मिली, तो ऐसा कुछ आपने चीज़ें उनसे डिस्कस की कि अभी हाल ही में जहाँ वो जिस क्लास में है, जिस एज में है, वहाँ पे एजुकेशन के साथ साथ वो क्या उनके जो दीगर एक्टिविटीज़ हैं वो क्या हैं? उनसे पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, सबसे पहले मतलब वैसे ही नज़र आ रहा था उनके। जी, लाइक उनसे एजुकेशन सीरियसली टपक रही थी। हम यहाँ जिस चीज़ को एजुकेशन कहते हैं वो एजुकेशन नहीं होती, उसको हम वो बेसिकली सिर्फ मार्क्स होते हैं, दैट इज़ नॉट एजुकेशन। एजुकेशन आप कैसे उठते हैं, कैसे बैठते हैं, आपका डिसिप्लिन, आपका माइंडसेट, आप जो जिस तरह बोलते हैं, बिहेवियर, या वो बेसिकली एजुकेशन है। आपने जो पढ़ा है आप उसको अप्लाई कैसे करते हैं, वो एजुकेशन है। इवन जब हमने हमारे एक स्कूल का भी विजिट था, होराइजन अकेडमी, तो जब हम वहाँ पे गए, हमें स्कूल को देख के हैरानगी हो रही थी, लाइक इतना प्रिविलेज मैं आपको क्या बताऊँ, हर सफाई का ख़ास ख्याल, मैनर्स का ख़ास ख्याल, बिहेवियर का ख़ास ख्याल, बच्चे बोल किस तरह रहे हैं उसका ख़ास ख्याल। तो मतलब उनसे वो चीज़ें ज़ाहिर हो रही थी, तो डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। जो ये पढ़ रहे हैं ना वो नज़र आ रहा है, वो अप्लाई भी कर रहे हैं, तो पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। और हम कहते हैं अभी तो बच्चा है फातिमा, जैसे आप दोनों बच्चियों की एज की मैं बात करूँ तो हमारे वालिदैन कहते अभी तो बच्ची हैं, जब यूनिवर्सिटी जाएंगी या प्रैक्टिकल लाइफ में आएंगी तो खुद ही सीख जाएंगी। तो ये चीज़ आपने वहाँ पे नोट की कि वो छोटे बच्चों को या अपनी बच्चियों को स्टार्ट से ही सिखाना बताना शुरू कर देते हैं। लाइक दे वर सो इंडिपेंडेंट। हम लोग मतलब चाहे जितनी बड़े हो जाए, हमारी एक होती है कि नहीं हम डिपेंड करते हैं, हम किसी ना किसी पे डिपेंड करे होते हैं। और वहाँ छोटे छोटे बच्चे लाइक दे आर सो इंडिपेंडेंट कि अगर आप उनको अकेला छोड़ दो ना, वो इजीली सर्वाइव कर देंगे, जबकि हमारे लिए वो, हम बड़ों के लिए वो अच्छा खासा मुश्किल होगा, लेकिन वहाँ के छोटे छोटे बच्चों के लिए मुश्किल नहीं है, वो इजीली सर्वाइव कर लेंगे। उनको पता है कि उन्हें वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन कैसे देखनी है, अपनी अकोमोडेशन कैसे देखनी है, अपने लिए खाना कैसे ढूंढना है। जबकि हम लोग जो होता है ना, हम लोगों को थोड़ा सा पैम्पर्ड किया जाता है, हम लोग इतना वो नहीं कर सकते, कंफर्ट जोन से नहीं निकालते। यही बात है, इसलिए हमारे पास इस तरह का एक्सपीरियंस वगैरह नहीं है, इसलिए हम लोग कर भी नहीं सकते। जबकि बाहर के जो ममालिक वाले हैं वो इन मामलों में मतलब सही इंडिपेंडेंट है, उनको किसी पे डिपेंड करने की ज़रूरत नहीं है। एग्जैक्टली, तो हमें इन चीज़ों से सीखना चाहिए। 2-3 मिनट है हमारे पास। वफ़ा, मैं चाहूँगी कि ओवरऑल आपका जो एक जर्नी अभी तक रहा, जो इस कॉम्पिटिशन में यहाँ से पाकिस्तान से अमेरिका आपने जो ट्रैवल किया, वहाँ कॉम्पिटिशन से जीत हासिल करने के बाद दोबारा वापस है, तो इसमें जो आपको पॉजिटिव पॉइंट्स लगे, जब चाहती हैं कि ये आपके लिए जहाँ तक मुफीद साबित हुए हैं, बाकी देखने वाली बच्चियों के लिए भी बेहतरीन साबित हो, क्या कहेंगे उन्हें? एक तो मैं ये कहूँगी कि सबसे पहले पेरेंट्स को अपने बच्चों को इस मामले में बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना चाहिए कि बच्चों को वो छोड़ें कि वो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान का नाम रोशन करे, अपने टैलेंट्स, अपनी एबिलिटीज़ को शो केस करे, और बच्चों पे ये जो है उनके प्रोफेशन के मामले में रोक टोक ना करें। बिल्कुल, क्योंकि पता है अगर आपका बच्चा फॉर एग्जांपल इंजीनियरिंग में इंटरेस्ट है, आप उसको मेडिकल में डाल दें ना, तो वो अपना जो है वो अपने इंटरेस्ट को अवेल कर सकेगा, ना ही वो उस तरीके से अपनी ड्यूटीज़ निभा सकेगा, ना ही वो एक अच्छा डॉक्टर बन सकेगा, जो सच्ची बात है। और मज़ीद क्या होगा, लोगों की लाइफ के साथ खेलेगा। सो ये बेसिकली तो पेरेंट्स जो है वो लोगों के कातिल बन रहे हैं। सो उनको रोक टोक नहीं करनी चाहिए इस बात पे। और दूसरी बात ये कि अपने बच्चों को जो है वो बचपन से पैम्पर्ड करके ना रखे, उनको धक्के खाने दे ताकि वो सीखे कि उठना कैसे है दोबारा। जब तक गिरेंगे नहीं वो संभलना कैसे सीखेंगे।
اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کا یہ پریکٹیکل جو ایجوکیشن ہے اس پہ بہت زیادہ فوکس کرنا چاہیے ہمارے اسکولس کو, پیرنٹس کو. اور یہ نہیں ہے کہ بچہ بڑے کا تو سکھائیں گے, بچپن سے بندہ سکھاتا جاتا ہے بیبی اسٹیپ سے, تو یہ چیزیں کرنی چاہیے. بھائی یہ باتیں میں نہیں کر رہی, کوئی پی ایچ ڈی اسکالر نہیں کر رہا, یہ باتیں جو بچیاں ہیں, جو چھوٹے بچے ہیں, جو چاہتے ہیں, جو وہ فیل کر رہے ہیں, یہ وہ بچیاں آپ کے ساتھ مخاطب ہیں, آپ کو بتا رہی ہیں کہ ایک جو چھوٹا بچہ ہے یا بچی ہے وہ کیا سوچتی ہے اور کیا چاہتی ہے. فاطمہ آپ کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ میں بھی یہی کہوں گی, اگر یوتھ کی ریپرزینٹیو بن کے بولوں تو اگر وہ اس طرح کے میئرز لیتے بھی ہیں, یعنی کہ اب ان پروفیشن سے نکل کے اور فیلڈز میں جاتے ہیں, ڈائیورسٹی آتی ہے, مائنڈ سیٹ میں چینج آتا ہے, تو مطلب یہ والی یوتھ جو ہے نا سپورٹ کرے, کیونکہ یہ والی یوتھ چاہتی ہی ہے کہ مطلب ان ریسٹرکشنس کو ہٹایا جائے, ہمیں کچھ نیا ملے. تو اس لیے اگر وہ اس میں ہے کہ نہیں آج کل کے لوگ اس بات کے مخالف ہوں گے, لیکن نہیں, کیونکہ آج کل کی یوتھ چاہتی ہے کہ ان کو مطلب جہاں پہ وہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, جس فیلڈ میں وہ آگے جانا چاہتے ہیں, انہیں اس کا موقع آنے دیا جائے. بہت شکریہ وفا آپ کا, فاطمہ آپ کا, آپ دونوں بچیوں کو ایک دفعہ پھر سے بہت بہت مبارک ہو. ناظرین آج جتنے بھی ڈسکشن ہوئی ان سے ہم نے پوچھا ان کے جو ایک کمپٹیشن کی جو ایک اسٹرگل تھی یا اوور آل جو ان کی سوچ ہے, جو ان کی تھنکنگ ہے, وہ آپ لوگوں کے سامنے ہم نے رکھی. تو خدا را آپ اپنے بچوں پہ فوکس کریں, توجہ دیں, جو وہ چاہتے ہیں, جو وہ بننا چاہتے ہیں, جو ان کے اندر اسکل ہے اسے پالش کرنے کی کوشش کریں, نہ کہ اپنے آرڈرز جو ہیں وہ آپ ان کے اوپر اپلائی کریں. آپ جو خود نہیں بنے وہ بچوں کو بنانے کی کوشش کریں. اس سے آپ کے بچے کی صلاحیت جو ہے نا وہ دب جائے گی, جو کہ میرے خیال سے کوئی بھی پیرنٹ نہیں چاہے گا. تو ضرور سوچے گا اگر فاطمہ اور وفا جیسی بچی آگے آ سکتی ہے تو یقیناً آپ کے بچے بھی اس مقابلے میں شرکت کر سکتے ہیں اور جیت بھی سکتے ہیں. ہم کہیں نہیں جا رہے, ایک شارٹ سی بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد اگلا ٹاپک بھی انتہائی اہم ہے, انٹرسٹنگ ہے, ڈسکس کرتے ہیں, لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ساتھ رہیے.